السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله. جی طبیعت ٹھیک ہے؟ الحمد لله. تشوز مصطفى ٹھیک؟ جی الحمدللہ بالکل ٹھیک. آپ کہاں ہو بڑے دنوں بعد؟ ہاں جی، تھوڑا بہت اس بزی گمت یونیورسٹی سے جن. اچھا جی، تو مصطفى کہتے ہیں؟ میں ذرا گریز تک آیا ہوں. اچھا اچھا، منٹ پانچ سے تو ذرا چل جائے گا. جی بالکل مصطفى، کیا دو برو گئی مسئلہ جی. اسلام آباد اندر گھن شاید تقریباً ضمن اسلام آباد ٹھیک، مجھے کن گھن کہ نو منصب سون تور گھن تقریر کرنے خاطر ٹھیک. تو اخ نفر اخ سہ بریلوی سلما دیوبن کافر ون ٹھیک. تو نو منصب تھوڑا جذبات لائن تمو ٹھنک تم تر پہ تبیر، تو سہ پہ گو سہ ویڈیو وائرل. تو یتھ وائرل گو ات پنس یتھ وائرل گھن ات بن زس اخ حص بن کہ زن نو منصبس مخالفت کران، اور اخ حص تم زن نو منصبس تائید کران. ات مز گو تھوڑا اس انتشار گو مطلب تعزب گو ذہنس مز اس کروا نو منصبس ات جائے تائید کن اس کرو مخالفت. امی مہ کورنو تہ مے فون تو اور مے تھومو تہند اجازت بغیر مے دزو معافی مے تھو ات ریکارڈنگ اس گونک پیٹھ تو وچھو تو توت ونان اگر تو بے ادبی معاف ریکارڈنگ. ہاں جی، اگر کوئی فتنہ نہ بنے تو اجازت ہے، کوئی نہیں. شکریہ. دیکھیے میں تو یہ کہوں گا کہ نہ میری تنقید سے کسی کا نقصان ہوگا، نہ ہماری تائید سے کسی کا فائدہ ہوگا. خاص کر سوشل میڈیا ایک ایسا پلیٹ فارم ہے، بلکہ وہ اکھاڑا ہے. وہاں ہر آدمی کی فین فالوئنگ ہے، ہر آدمی کے چاہنے والے اور ہر آدمی کے مخالفین بھی ہیں. دنیا کا ہر کوئی کام اچھا ہو یا برا ہو، ہر اچھے کام کو برا کہنے والے بھی ہیں اور ہر برے سے برے کام کو اچھا کہنے والے بھی ہیں. تو آج کے دور میں کسی پہ تنقید کرنا یا کسی کی تائید کرنا، وہ خود پر تنقید کرنے کا دوسروں کے لیے موقع فراہم کرنا ہے. اس لیے اس طرح کے معاملات میں نہ کسی کی تائید کی جائے نہ کسی کی تنقید کی جائے، بس خاموش رہنا، اسی میں عافیت ہے. میں تو اس طرح کے معاملے میں زیادہ تر دور ہی رہتا ہوں. ہاں کچھ لوگوں نے مجھے، میں نے اس معاملے کو زیادہ دیکھا بھی نہیں، میں خود کافی وقت سے سوشل میڈیا سے دور ہوں، تو میں نے اچھے سے اس کو دیکھا بھی نہیں. البتہ کچھ لوگوں نے میرے ان باکس میں کچھ میسیجیں بھیج دی ہیں، تو اس میں میں نے دیکھا ایک دو تحریر ہیں. وہ تقریباً کوئی جناب خیر الامین صاحب ہیں، وہ گستاخی معاف کریں، میں نے انہیں پہچانا نہیں. تو ان کی جو تحریر ہیں، انہوں نے اس کام کو صحیح ٹھہرانے کے لیے جو چیزیں پیش کی ہیں، تو میں کہوں گا اس کو اس پہ قیاس کرنا قطن صحیح نہیں ہے. بلا مبالغہ اور بلا شدت کے کہتا ہوں، وہ قیاس کرنا صحیح نہیں. اس کی چند وجہ ہیں، تو ہر آدمی اپنے ظرف اور اپنے ذوق کے اعتبار سے وہ وجہ تلاش سکتا ہے، تراش سکتا ہے. رہی بات یہ کام صحیح ہوا یا نہیں ہوا، وہ بعد کی چیز ہے. البتہ اس سے ایک کام تو ضرور برا ہوا، وہ یہ کہ آپس میں بھی بہت سے ہمارے اپنے لوگ ایک دوسرے کے آمنے سامنے ہو گئے ہیں. کوئی کسی کی تنقید کر رہا ہے، کوئی کسی کی تائید کر رہا ہے، اور پھر اس کام کو صحیح ٹھہرانے کے لیے ایسی ویسی دلیلیں دی جا رہی ہیں. حالانکہ وہ جتنی بھی دلیلیں دی جا رہی ہیں، ان ساری دلیلوں سے یہ کام، اس وقت کا کام، میں پھر سے کہہ رہا ہوں، اس وقت انہوں نے یہ جو کام کیا ہے، اس کام کا صحیح ہونا ان دلیلوں سے ثابت نہیں ہوتا ہے، اور نہ اس کام کو صحیح کہا جا سکتا ہے. یہ شریعت کا جو بحث و مباحثے میں جو مزاج ہے، اس عمومی مزاج کے بھی خلاف ہے. تو میرے حساب سے اس وقت یہ جو کام ہوا ہے، یہ کام صحیح نہیں. باقی عمومی اعتبار سے ان کا کام جو مثبت کام ہے، ہم اس کی تائید بھی کرتے ہیں، اور عمومی اعتبار سے ان کا کام اچھا ہوتا بھی ہے، خود بھی وہ بہت اچھے ہیں. البتہ آج انہوں نے یہ جو کام کیا ہے، میں اس کام کو صحیح نہیں سمجھتا ہوں اپنی حد تک. اب جنہیں میری بات صحیح لگتی ہو تو میں ان کا شکر گزار ہوں، اور جنہیں میری بات غلط لگے، میں ان سے صرف اتنا کہوں گا کہ وہ مجھے معاف کریں، میں انہیں خوش نہیں کر سکا، میری وجہ سے ان کو تکلیف ہوئی. تو دوسری چیز، اس معاملے کو یہیں پہ ختم بھی کیا جا سکتا تھا، اس طرح سے معذرت کر کے کہ جی جذبات میں ایسا ہو گیا، یا اپنوں کے بارے میں، بڑوں کے بارے میں برا سننا یہ گوارا نہیں تھا، تو بلا اختیار اس طرح کی چیز ہو گئی، تو یہ معاملہ یہیں پہ تھم جاتا. پھر وہ دلیلیں دینے کی ضرورت نہیں پڑتی خامخواہ کی کہ اس کام کو صحیح ٹھہرایا جائے، اور آپس میں ایک دوسرے کے آمنے سامنے ہونے کی نوبت نہیں آتی. مجھے آپ سے پہلے کسی نے فون کیا تھا، شاید اثر کو، وہ بھی یہی کہہ رہے تھے جی مفتی مبارک صاحب کے ساتھ ایسا ہوا تھا پیچھے، تو آج ہم نے اس کا بدلہ لیا. اگر یہ ادلا بدلی کا معاملہ شروع ہو جائے، یہ تو بہت آگے تک جائے گا،
कहीं ऐसा ना हो जाए कल ये बड़ों तक बात पहुंच जाए और बड़ों के साथ भी अदला बदली का मामला शुरू हो जाए। तो बेहतर है आसान लफ्जों में इस तरह की माजरत कर ली जाए और इसको यहीं पे ख़त्म कर लिया जाए। न इस मामले में किसी की तायीद की जाए, न इस मामले में किसी की तनकीद की जाए, इस मामले को यहीं पे ख़त्म करें। क्या ज़रूरत है इसको फैलाने की और क्या ज़रूरत है इस पर आपस में एक दूसरे के आमने सामने होने की। तो ख़त्म किया जाए इस मामले को यहीं पर ही, ये मेरी राय है। बाकी जो बेहतर समझते हों या जो समझते हों वो लोग जाने। जी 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 शुक्रिया थोड़ी ठीक, बहुत वजाहत करने के लिए। चलिए ठीक है, दुआ ठीक कीजिए। है, जजाकल्लाह, सलाम अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम, सलाम।